اور اس کے بعد 67 میں کہتا ہے وچ اپیئرز آن دا ڈیبٹ سائڈ آف دا ٹرائل بیلنس. بائی ڈیبٹ کیا بہت آسان ہے, اے ای ڈی ڈیبٹ ہوتا ہے ایسیٹ اور ایکسپینس ڈیبٹ ہوتا ہے کیپٹل, اور ریونیو کیا ہوتا ہے کریڈٹ. ریونیو کیا ہوتا ہے سیلس, سیلس کریڈٹ ہوتا ہے کیونکہ گڈس جا رہی ہے. تو ٹرائل بیلنس میں ڈیبٹ پہ کیا آتا ہے ایسیٹ اور ایکسپینس 1 اینڈ 3. تو آنسر کیا بنے گا اس کا, اے آنسر.